بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورز، ہاؤ آر یو؟ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ہمارے ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی، اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش گوٹا پتی کے نیک ڈیزائنس لائی ہوں، جو کہ بہت ہی خوبصورت لگ رہے ہیں، جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. ویورز، ایسے گوٹا ورک آپ خود بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ کو بنانے آتے ہیں تو آپ ہماری ویڈیوز میں سے ڈیزائننگ دیکھ کر ایسے ایمبرائڈری گوٹا ورک آپ خود بھی کر سکتے ہیں، بہت زیادہ ان کو اسٹائلش ہوتی ہیں. اور آپ کو اگر یہ والے کلر اچھے نہیں لگ رہے تو آپ اپنی مرضی سے کلر چینج کر سکتی ہیں. تو ویورز، ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، اور اگر آپ کو خود کو ایسی ایمبرائڈری نہیں آتی گوٹا ورک کی تو آپ کسی سے ایسے ایمبرائڈری کروا بھی سکتی ہیں، بہت زیادہ پیاری لگتی ہے. تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور اسے آپ اینڈ تک ضرور دیکھیں گے. اور ویورز، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں، جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں، کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں ویورز کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے. ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں، دا بیوٹی کی کوئی بھی ویڈیو مس نہیں کیا کریں. کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویورز، اب ہمیں اجازت دیں، اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں، دعا میں یاد رکھا کریں. تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.